اللہ से मोहब्बत वो वाहिद मोहब्बत है जो कभी धोखा नहीं देती, जो कभी कम नहीं होती, जो हमेशा कायम रहती है। इंसान जिससे जितना ज़्यादा करीब आता है, अल्लाह ताला उससे कहीं ज़्यादा इंसान के करीब आता है। जब दिल अल्लाह की याद से आबाद हो, तो दुनिया की मोहब्बतें बेमायनी लगने लगती हैं। वही मोहब्बत सच्ची है जो हमें अल्लाह ताला के करीब ले जाए। दुनिया की मोहब्बत आजमा लें, मगर सुकून सिर्फ अल्लाह ताला की मोहब्बत में मिलता है। लोगों से मोहब्बत की तो ज़ख्म मिले, मगर जब रब से दिल लगाया तो मरहम भी वही बन गया। इंसान बदल जाते हैं, वादे टूट जाते हैं, मगर अल्लाह का वादा और अल्लाह ताला कभी नहीं बदलते और ना ही इंसान को टूटने देते हैं। सच्ची मोहब्बत वही है जो रब से जुड़ने पे मिलती है। मोहब्बत अगर रब की तरफ ले जाए तो वो इबादत बन जाती है। किसी से मोहब्बत करो तो इसलिए करो कि वो तुम्हें सिर्फ अल्लाह ताला के करीब करे, तुम्हारी रूह को पाक करे और तुम्हें सब्र और शुक्र की तरफ ले जाए। मोहब्बत के नाम पर हर गुनाह करने वालों की दुनिया तबाह हो जाती है, लेकिन मोहब्बत में अल्लाह को शामिल करने वालों की दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाती है। जब दिल टूटता है तो अल्लाह ताला की मोहब्बत ही सहारा बन जाती है। दिल जब दुनिया की किसी मोहब्बत में भी टूटे तो इंसान बिखर जाता है, मगर जब वही मोहब्बत और वही दिल अल्लाह ताला के आगे झुक जाए तो फिर इंसान ना सिर्फ अल्लाह ताला से जुड़ जाता है, बल्कि अल्लाह ताला उसे जोड़ता भी है और उसे निखारता भी है। जो लोग अल्लाह ताला की मोहब्बत में रोते हैं, वो ही असल में कामयाब होते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रूहानी डायरीज। आई होप यू आर ऑल वेल एंड डूइंग ग्रेट। थैंक यू सो मच जी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और आप लोग मुझसे बात करना चाहते हैं, मुझे अपने मैसेजेस डीएम करना चाहते हैं या कोई भी प्रॉब्लम मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं, आप लोग मुझे इंस्टाग्राम रूहानी डायरीज पेज पे ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मेरी असिस्टेंट आपको गाइड कर देंगी। और जो मेरी बहनें बहुत ज़्यादा खुश हैं इंशाल्लाह ताला, जिनको कामयाबी मिली है, मैं उनकी भी बहुत जल्द स्टोरीज़ शेयर करूँगी। और अभी जो मेरी पाइपलाइन में मौजूद थी स्टोरी पहले, तो मैं वो शेयर करूँगी। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है, मेरी बहुत सारी बहनें हैं जो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं, अपनी स्टोरी के शेयर होने के लिए इंतज़ार कर रही हैं। तो इंशाल्लाह ताला जी आप लोगों की भी बहुत जल्द बारी आने वाली है, टेंशन ना लें। तो जी मैं बात कर रही हूँ कि मोहब्बत इंसान करता है, और ये एक ऐसा जज़्बा है जो इंसान को दूसरे इंसान के करीब लेके जाता है। क्योंकि अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई है, दुनिया चलाने के लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं जिनमें से एक मोहब्बत भी है। जब इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा होती है, वो किसी के करीब होता है, नए रिश्ते बनते हैं दुनिया में, और इन रिश्तों को बनाने के लिए मोहब्बत का होना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और जो लोग अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं, उनके ना सिर्फ दिल में रोशनी रहती है, बल्कि उनकी ज़िंदगी में भी आसानी होती है और उनके रूह को भी सुकून मिलता है। जब बंदा सजदे में अल्लाह ताला से बात करता है तो अल्लाह ताला उसकी खुशियों को भी समझ लेते हैं। यही मोहब्बत सबसे अजीम है, जिसमें कोई मुफाद नहीं, कोई दिखावा नहीं, सिर्फ बंदा और रब के दरमियान एक बेमिसाल रिश्ता है। ये वो मोहब्बत है जिससे इंसान जितना ज़्यादा अपने दिल में जगह देता है, इंसान उतना ही ज़्यादा बुलंद होता जाता है। जिसको अल्लाह ताला ने हमारे नसीब में लिख दिया है, अल्लाह ताला ने हमारे नसीब में उसे अता करना है। चाहे दुनिया के हालात कैसे भी हों, चाहे हमारे घरों के हालात कैसे भी हों, चाहे वक़्त कितना ही मुश्किल क्यों ना हो, चाहे हम कितने ही ज़्यादा थक क्यों ना गए हों, लेकिन अल्लाह ताला उस इंसान को, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में हो या दुनिया के किसी भी मुल्क में बैठा हो, अल्लाह ताला उसके दिल में भी आपका ख़्याल डाल सकते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला के यहाँ तो किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, वो तो बाइख्तियार हैं, उनके पास तो हर चीज़ का इख्तियार है। जिसको अल्लाह ताला ने आपके लिए चुन लिया है, वो आप तक उसको पहुँचाएँगे। वो लोग जो आपके नसीब में लिख दिए गए हैं, वो आप तक खुद ब खुद पहुँच जाएँगे। बस आपने दुआ करनी है, अपने रब से अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करना है और आपने माँगते रहना है। और ऐसी मोहब्बत, ऐसी रफ़ाक़त जो अल्लाह की तरफ से हो, उसमें ना दिखावा होता है, ना बेवफ़ाई होती है, बस सुकून होता है और यकीन होता है और इत्मीनान होता है। अगर नसीब में अल्लाह ताला ने वो इंसान लिख दिया है, तो वो आपको ज़रूर मिल जाएगा। वो रिश्ता जो अल्लाह ताला जोड़ेंगे, ना सिर्फ़ उनमें कामयाबी होगी, बल्कि आपकी ज़िंदगी में भी सुकून आएगा।
کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو عطا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو سکون کا باعث بھی بنا دیتے ہیں۔ اکثر ہم لوگ سنتے ہیں نا کہ جب انسان کسی چیز کی دل سے یا شدت سے دعا کرتا ہے تو پھر پوری دنیا اسے وہ چیز پہنچانے میں لگ جاتی ہے، کیونکہ جب رب کسی کو تمہارے لیے چنتا ہے تو وہ تمہیں اس تک پہنچانے کے لیے پوری کائنات کو حرکت میں لے آتا ہے۔ دنیا کی دوڑ میں انسان اکثر انہی کو کھو دیتا ہے جو اس کے نصیب میں نہیں ہوتے، مگر جسے اللہ نصیب بنا دے اسے کھونے کا خوف بالکل بھی نہیں دل میں ہوتا۔ وہ تمہارے دل میں بھی ہوتا ہے، دعا میں بھی ہوتا ہے، اور اللہ کی رضا بھی وہی ہوتا ہے۔ یہی وہ محبت ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ بعض رشتے ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتے نا، ہم انہیں سجدوں میں مانگتے ہیں، بہت زیادہ ان کے لیے التجائے کرتے ہیں، بہت زیادہ روتے ہیں، لیکن وہ ہمیں نہیں نصیب ہوتے۔ اس کی وجہ سے دل بھی ٹوٹ جاتا ہے، ہم پریشان بھی ہوتے ہیں، تکلیف میں بھی آتے ہیں، اور بہت سارے گلے شکوے بھی کرتے ہیں۔ لیکن ہمیں بعد میں اس بات کا یہ سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں بہتری ہے، اور اس میں کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمارے حق میں بہتر رکھا تھا، جو کہ ہمیں کچھ عرصے کے بعد سمجھ آ جاتا ہے۔ لیکن یہ بات بالکل سچ ہے کہ جب انسان محبت میں ہوتا ہے تو واقعی ہی انسان کا دل بھی ٹوٹتا ہے، اور انسان بہت زیادہ اپنے آپ کو بے بس بھی فیل کرتا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب انسان اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے۔ جسے اللہ تعالیٰ نے نصیب میں دیا ہوتا ہے یا نصیب میں لکھا ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ ضرور ملا دیتے ہیں۔ آج کی جو سٹوری ہے وہ بھی ایک میری بہن کی ہے، بہت زیادہ ان کی بھی سٹوری ان سسٹرز کے لیے موٹیویشنل ہونے والی ہے، جو اکثر و بیشتر کہتی ہیں نا کہ آپ ہی ہم جسے پسند کرتے تھے وہ ہماری زندگی سے چلے گئے، اور کافی زیادہ دل ٹوٹ جاتا ہے، بہت زیادہ پریشان ہوتی ہیں، تو ان کے لیے یہ بہت زیادہ موٹیویشنل بھی ہونے والی ہے۔ اور آپ دیکھیے گا کہ اس بہن نے کتنے اچھے طریقے سے اپنے آپ کو اپنے رب کے قریب کیا، اور پھر اپنے رب کے اتنا قریب ہوئیں کہ انہیں کسی بھی چیز کی پرواہ نہیں رہی۔ یہ ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت لڑکی تھیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت زیادہ خوبصورت شکل و صورت دی ہوئی تھی، اور سادہ طبیعت کی تھی، خاموش طبیعت کی ہیں یہ، اور کہتی ہیں کہ آپی میں تہجد کی نماز بھی پڑھتی ہوں، میں 5 وقت کی نماز بھی پڑھتی ہوں، میں ہر طرح سے اسلامی ارکان پورے کرنے کی کہتی ہیں کہ کوشش کرتی ہوں، اور کہتی ہیں کہ آپی میری اسٹڈی اتنی تو نہیں تھی، میں نے گریجویشن کیا تھا، اور اس کے بعد ہی کہتی ہیں کہ میں گھر میں اپنے امی ابو کا ہاتھ بٹایا کرتی تھی۔ کہتی ہیں کہ میرے والد صاحب کا ایک اسٹور تھا، اور کچھ کام گھر سے کرنے ہوتے تھے جن کی پیکنگ اور جن کی دیکھ بھال میں اور میری امی کیا کرتے تھے۔ کہتی ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر چیز نوازی ہوئی تھی، اور کہتی ہیں کہ کسی بھی چیز کی کمی نہیں تھی، بس یہ سمجھ لیں کہ میں گھر سے کام کرتی تھی اور ابو اپنی شاپ پہ کام کرتے تھے۔ کہتی ہیں کہ میری زندگی بہت اچھی چل رہی تھی، اللہ تعالیٰ نے مجھے شکل و صورت بھی اچھی دی ہوئی تھی، اور ماشاءاللہ سے کہتی ہیں کہ پورے خاندان میں میری خوبصورتی کے چرچے تھے، لوگ میری تعریف کیا کرتے تھے۔ میں پڑھنے کا شوق نہیں رکھتی تھی، اور نہ ہی مجھے پڑھنے کا زیادہ شوق تھا، اس لیے میں نے اپنی تعلیم آگے نہیں کنٹینیو کی۔ کہتی ہیں آپی میرے بہت سارے رشتے آتے تھے، لیکن میں دل میں جن کو چاہتی تھی وہ میرے کزن تھے، میں ان کو بہت زیادہ پسند کرتی تھی، یہ میری پھپھو کے بیٹے تھے، اور کہتی ہیں کہ آپی بچپن سے اب تک میں نے ان کو ہی ایڈمائر کیا تھا، ان کو اپنا آئیڈیل بنایا ہوا تھا، اور انہی کے بارے میں کہتی ہے سوچتی تھی، اور جب میری شادی کی بات ہونے لگی تھی اور تو کہتی ہیں کہ میں آپی بس دل ہی دل میں ان کا خیال لاتی تھی، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ ان کو میرے نصیب میں لکھ دیں۔ اور کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپی ہمیں بہت زیادہ نوازا ہوا تھا، میرے والد صاحب کا ایک جنرل اسٹور تھا جو کہ بہت اچھا چلتا تھا، اور پورے خاندان میں سب لوگ ہماری مثالیں دیتے تھے کہ میرے والد صاحب نے بہت زیادہ محنت کی ہے۔ کہتی ہیں کہ میرے بھائی بھی بہت اچھی جاب کر رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ کہتی ہیں کہ میری والدہ بھی میرے والد کے شانہ بشانہ تھیں، یعنی کہ بہت زیادہ ان کے کام میں ان کی ہیلپ کیا کرتی تھی۔ کہتی ہیں ہمارے گھر کے ساتھ ہی گودام تھا جہاں پہ ساری دیکھ بھال امی خود کیا کرتی تھی، اور امی کی سپورٹ میں کرتی تھی۔ کہتی میں امی کے ساتھ ہر کام کو دیکھتی تھی، ہر طرح سے اس کام کو بہتر بنانے میں کہتے ہیں ہم لگے ہوئے تھے، اور ہم دن رات محنت کر رہے تھے کیونکہ ہم ایک پوش ایریا میں گھر لینا چاہتے تھے۔ تو کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ ہی ہماری دعاؤں کو قبول کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں 2 سالوں میں ہی ایک بہترین گھر بنانے کی توفیق بھی دے دی۔ بس یہ ہماری دعاؤں کا نتیجہ تھا جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا۔ کہتی ہیں آپ ہی جب ہم نے گھر بنایا یہ سب لوگ آئے، ہمارے سارے خاندان والے آئے، سب لوگ بہت خوش تھے، اور کہتی ہیں کہ آپ ہی اللہ تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتے ہیں۔ میری پھپھو کے بیٹے بھی آئے، آپ ہی جب انہوں نے ہمارے گھر دیکھا، ہماری ہر چیز دیکھی، انہوں نے بہت زیادہ تعریف کی، سب لوگوں نے کھانا کھایا، سب لوگ مل کے بیٹھے ہوئے تھے، پورا خاندان اکٹھا تھا، اور کہتی ہیں میرے والد صاحب بہت زیادہ خوش تھے کیونکہ آج ان کا پورا خاندان اس گھر میں موجود تھا۔
कहती हैं कि अब्बू की खुशी की इंतहा थी, और अब्बू ख़ास तौर पे मेरी फूफो के बेटे को मिलके बहुत ज़्यादा खुश थे, क्योंकि ये अक्सर और बेशतर आउट ऑफ कंट्री रहा करते थे, आना-जाना इनका लगा रहता था। ये मेरी फूफो के इकलौते बेटे थे, और कहती हैं कि इनसे शादी करने की ख्वाहिश हर लड़की की थी। हमारे ख़ानदान में ये सबके आइडियल थे, इनका स्टाइल, इनका बात करना, इनके साथ ज़िंदगी गुज़ारना, कहती हैं मेरे ख़ानदान की हर लड़की की ख्वाहिश थी। कहती मेरी भी ख्वाहिश थी, मैं भी अल्लाह ताला से दुआ करती थी कि अल्लाह ताला इनको मेरे नसीब में लिख दें। कहती हैं कि आपी होता वही है जो अल्लाह ताला चाहते हैं, वरना इंसान तो सिर्फ़ और सिर्फ़ दुआ कर सकता है, लेकिन उसका इख्तियार अल्लाह ताला के पास है। हम कहती हैं कि अपनी ज़िंदगी में अक्सर फ़ैसले जज़्बात से कर रहे होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला हमारी तकदीर को इल्म से लिख रहे होते हैं। इंसान जो चाहता है वो हमेशा बेहतर नहीं, बल्कि अल्लाह ताला जो उसे अता करता है वो उसके लिए बेहतरीन होता है। तो कहती हैं मेरे भी दिल में आपकी यही ख्वाहिश थी कि अल्लाह ताला इनको मुझे अता करे। अल्लाह ताला ने मेरी दुआ को सुन लिया, और हमारे घर में इस फंक्शन के बाद मेरी फूफो हमारे घर आई, कहती हैं कि मेरे रिश्ते के लिए, और कहती हैं कि आपी ये मेरे लिए बहुत खुशी का लम्हा था जब मेरी फूफो ने हमारा रिश्ते की बात की। और कहती हैं कि ना सिर्फ रिश्ते की बात की, बल्कि मेरे वालिद साहब को ये भी कहा कि मैं शादी से पहले इन दोनों की रज़ामंदी जानूँगी। मेरी फूफो भी बहुत अच्छी थी, बहुत कम हमसे मिलती थी, क्योंकि ये अक्सर और बेशतर अपने बेटे के साथ आउट ऑफ कंट्री ही रहा करती थीं। कभी आती थीं, कभी चली जाती थीं, लेकिन बहुत कम-कम आती थीं। मोस्टली ये बचपन में आती थी, जब से हमने होश सँभाला है तब से ये 1-2 दफ़ा ही आई थीं। इनके बेटे को अक्सर और बेशतर हम फ़ेसबुक पे और डिफ़रेंट किस्म के जो सोशल प्लेटफ़ॉर्म है वहाँ पे देखते थे, और हर कोई यही आइडियलाइज़ करता था कि इनकी शरीके हयात बने। इनके साथ बात करना, क्योंकि इनका बात करने का भी बहुत स्टाइल अच्छा था। जब उनसे कहती हैं कि मैंने पहली बार बात की, तो कहती हैं कि आप ही मेरे दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई थी। आँखें झुक गई थीं, और मेरे कहती हैं कि होंठ आप ही काँप रहे थे। मैं इनसे बात नहीं कर पा रही थी। ये मुझसे पूछ रहे थे मैं क्या करती हूँ, क्या मेरी क्वालिफ़िकेशन है, कि तो कहती हैं कि बस आप ही शर्म की वज़ह से मेरी आँखें इनको देख भी नहीं पा रही थी। मेरा दिल इतना ज़्यादा कहती हैं धड़क रहा था कि मैं बस काँपते अल्फ़ाज़ के साथ इनको जवाब दे रही थी। और मेरी ये बात कहते हैं कि इनको बहुत ज़्यादा पसंद आई। फिर इन्होंने अपनी वालदा से कहा कि वो मुझसे फ़ोन पे बात करना चाहेंगे, क्योंकि इस रिश्ते से पहले वो मेरी इजाज़त चाहते हैं कि मैं इस रिश्ते के लिए राज़ी भी हूँ या नहीं, या कोई घर वाले ज़बरदस्ती कर रहे हैं। कहती हैं आप ही हमारे ख़ानदान में जब ये बात पता चली तो सब लोग बहुत ज़्यादा हैरान हो गए कि इन्होंने मेरा रिश्ता माँगा। कहती हैं कि मेरी सब जो कज़न्स थीं वो मुझसे ऐसे नाराज़ हो गई थी जैसे कि पता नहीं मैंने कौन-सी चीज़ इनसे छीन ली है। तो कहती हैं कुछ दिनों के बाद जब फूफो हमारे घर आईं, पूरे चीज़ों के साथ आईं, फूफो चाहती थी कि मंगनी कर दे, लेकिन जब उन्होंने मुझसे बात की, मुझसे बात भी नहीं हो रही थी, और कहती हैं कि आप ही शर्म के मारे मेरा दिल भी काँप रहा था, मेरी नज़रें भी झुकी हुई थी, और मेरे हाथ भी काँप रहे थे। जब उन्होंने मुझसे पूछा कि ये जो हमारा रिश्ता घर वाले तय कर रहे हैं, आप इसमें राज़ी हैं? तो मैंने उनको जवाब दिया, जी मैं राज़ी हूँ। जैसे मेरे वालिदैन की खुशी में मुझे इसी में अपनी खुशी है। कहती है अब मैं उनको डायरेक्ट बता नहीं सकती थी कि मैं इनको पसंद करती हूँ, और दिल ही दिल में इनके लिए दुआ करती हूँ। कहती हैं आप ही अक्सर व बेशतर ये मुझे कॉल किया करते थे, हमारा रिश्ता तय हो चुका था, घर वाले हमारी मंगनी की तैयारी कर रहे थे, लेकिन फूफो ने कहा कि हमें मंगनी नहीं करनी, बल्कि हम निकाह करेंगे ताकि इसके पेपर्स तैयार हो जाएँ और मैं इसको अपनी बहू बना के बाहर ले जाऊँ। कहती हैं कि अब्बू ने भी ये बात मान ली, अब्बू भी बहुत ज़्यादा खुश थे, क्योंकि अब्बू की बहन का बेटे थे, और अब्बू को इससे ज़्यादा क्या खुशी थी, जिसको अब्बू देख के इतना खुश होते थे, और इतना अब्बू के दिल में इनके लिए मोहब्बत थी, तो अब मेरा रिश्ता होने की वजह से भी अब्बू बहुत ज़्यादा खुश थे। मेरा कहती हैं कि आप ही निकाह हो गया, और निकाह के बाद अक्सर व बेशतर ये मुझे कॉल किया करते थे, और कहती हैं कि आप ही मेरी अक्सर व बेशतर यही फीलिंग हुआ करती थी। इनसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगता था, इनका एक-एक अल्फ़ाज़ जो था मेरे दिल में उतरता था, मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो जाती थी, और ये मुझे ऐसा फ़ील होता था कि जैसे मुझे बहुत ज़्यादा सुकून मिल रहा है। तो कहती हैं कि मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती थी कि अल्लाह ताला ने मेरी दुआओं को सुन लिया, और अल्लाह ताला ने मुझे वो अता कर दिया जिसकी सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरे दिल में ख़्वाहिश थी, और मेरा रब जानता था, और ज़िंदगी में मैंने कभी भी किसी को नहीं बताया था कि मैं इनको पसंद करती हूँ। कहती हैं आप ही जब इन्होंने मेरा पहली दफ़ा नाम लिया तो कहती हैं कि मुझे ऐसा लगा था जैसे मेरा साँस ही रुक गया है। कहती हैं मुझसे आप ही इनसे बात भी नहीं होती थी, बस ये अच्छे लम्हे थे जो मुझे अल्लाह ताला ने अता करने थे। कहती हैं इनसे बात करके मुझे बहुत सुकून मिलता था।
میں بہت زیادہ خوش ہو جاتی تھی اور اللہ تعالیٰ کا بھی شکر ادا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے میری دعاؤں کو قبول کیا۔ کہتی ہیں کہ آپی میں بہت زیادہ خوش تھی، اور کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نکاح کے بندھن میں باندھ دیا، پورا خاندان ہمارا اکٹھا تھا، لیکن وہی بات ہوئی کہ کچھ میری کزنز نہیں آئی تھیں، کچھ آئی تھیں لیکن ایسے ایسے الفاظ اور ایسی ایسی باتیں کر رہی تھیں کہ جو کہ تکلیف کا باعث تھیں، لیکن کہتی ہیں کہ آپی مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے میری دعاؤں کو سن لیا تھا، جس سے میں محبت کرتی تھی وہ مجھے مل چکا تھا، شاید یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو میرے نصیب میں لکھا ہوا تھا۔ کہتی ہے میں اس وقت آپی بہت خوش تھی، بہت زیادہ اللہ کا شکر بھی ادا کر رہی تھی، اور اپنی ان کزنس کو دیکھ کے بہت زیادہ میں اس چیز کو سوچ رہی تھی کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو کوئی چیز عطا کرتا ہے تو سچ میں دوسرے لوگ اس سے جل جاتے ہیں۔ کہتی ہیں کہ آپی میں بہت زیادہ خوش تھی، اور یہ خوشی میں جانتی تھی اور میرا رب جانتا تھا۔ کہتی ہیں آپی ہمارا نکاح ہو گیا، نکاح کے بعد میری بہت ساری اچھی چیزیں آئی تھی، میں نے اکثر و بیشتر یہ چیزیں اپنی فرینڈس کو دکھائی، اپنی کزنس کو دکھائی، لیکن یہ سب کچھ میرے لیے تو بہت اچھا تھا، لیکن وہ اپنے بارے میں اپنی رائے دیتی تھیں جو کہ مجھے بری لگتی تھی، کیونکہ وہ بہت زیادہ کرٹیسائز کر رہی تھیں میرے دل کے جذبات، میرے دل کی کیفیت۔ کہتی ہیں صرف اور صرف میں جانتی تھی اور میرا اللہ جانتا تھا۔ کہتی ہیں آپی ہماری پاک محبت تھی، ہم نکاح کے رشتے میں تھے، میرا ان سے بات کرنا، ان کو دیکھنا، اور کہتی ہیں کہ آپی ان کے ساتھ میرا وقت گزارنا مجھے بہت اچھا لگتا تھا۔ 1 مہینے کے بعد انہوں نے چلے جانا تھا، اور اسی وجہ سے کہتی ہیں آپی میرا دل کافی زیادہ بیٹھ جاتا تھا، لیکن اس بات کی امید تھی کہ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد یہ واپس آئیں گے اور مجھے اپنی دلہن بنا کے گھر لے جائیں گے۔ کہتی ہیں آپی میری رخصتی کے لیے بھی سارا سامان ریڈی ہو رہا تھا، میری والدہ بھی سر چیزوں کی کوشش کر رہی تھی، ہر چیز ہم بازار سے بڑی خوشی سے لے کر آتے تھے۔ کہتی ہیں کہ ابھی آپی ان لوگوں کو گئے ہوئے تقریباً 15 دن ہی ہوئے تھے کہ میری دوسری پھوپھو آئیں، اور انہوں نے ایسی باتیں کرنی شروع کر دی جو سن کے ہم بہت زیادہ حیران ہو گئے۔ کہتی ہیں آپی انہوں نے بہت زیادہ نیگیٹو باتیں کی تھی، جس کی وجہ سے مجھے تو بہت زیادہ غصہ آ گیا تھا، اور میں نے اپنی پھوپھو کو بہت برا بھلا کہہ دیا تھا۔ پھر کہتی ہیں کہ یہ میرے گھر سے اٹھ کے چلی تو گئی تھی، لیکن مجھے جاتے ہوئے بد دعا دے کے گئی تھی کہ میں بھی دیکھتی ہوں یہ رشتہ کیسے ہوتا ہے۔ پتہ نہیں کیا وجہ تھی جو یہ اتنا زیادہ جل رہی تھیں، مجھے تو ان کی جلن ہی لگ رہی تھی، لیکن اس وقت ہمیں نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ یہ کیا کہنا چاہ رہی ہیں۔ کچھ عرصے کے بعد کہتی ہیں کہ آپی میری پھوپھو کی نیچر سامنے آ گئی، اور میری پھوپھو نے چھوٹی چھوٹی باتوں کی ڈیمانڈ کرنا شروع کر دی، کبھی کچھ اور کبھی کچھ۔ کبھی ابو کو یہ کہتی تھی کہ تمہیں کپڑے لینے کی یا زیور لینے کی یا کچھ لینے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ تم اس کو پیسے دے دینا، یا اپنی مرضی سے اپنی پسند سے یہاں آ کے شاپنگ کر لے گی۔ کہتی ہیں میرے والد صاحب نے سب کچھ دینا تھا، لیکن ان کی اس طرح کی بات کر دینا تو کچھ حد تک ابو کو برا لگا تھا، جس کی وجہ سے ابو کافی زیادہ پریشان ہو گئے تھے، کیونکہ وہ تو آلریڈی مجھے بہت کچھ دے رہے تھے، لیکن پھوپھو کی اس بات نے ابو کو بہت زیادہ پریشان کر دیا تھا۔ وجہ یہی تھی کہ ابو نے کچھ چیزیں اور کچھ تیاریاں پہلے سے کی ہوئی تھی، اور وہ بہت ساری چیزیں ایسی تھی جو ہم خرید چکے تھے۔ پہلے پھوپھو نے یہ ڈیمانڈ نہیں کی تھی، کیونکہ پھوپھو کا گھر یہاں پہ موجود تھا، تو ہم یہی سمجھ رہے تھے کہ ہم لوگ اپنے گھر شفٹ ہوں گے، اس لیے میرے والدین نے سارا سامان بنا لیا تھا۔ جب ابو نے پھوپھو سے یہ بات کی تو پھوپھو نے کہا یہ واپس کر دو، یہاں پہ تو نہیں سامان آئے گا، کیونکہ یہ رخصتی کے بعد یہاں پہ آئے گی۔ کہتی ہیں کہ جب ابو نے یہ بات سنی تو ابو نے کہا کوئی بات نہیں، تمہارا گھر یہاں پہ موجود ہے، تم سامان وہاں پہ رکھ لینا، پھر یہ جب پاکستان آئے گی کہیں نہ کہیں تو رہنا ہی ہوگا، تو یہ ادھر رہ لیا کرے گی۔ تو کہتی نہیں، میں نے وہ اپنا گھر رینٹ پہ دینا ہے، یہ آپ لوگوں کے گھر رہ لیا کرے گی، اس کو کیا ضرورت ہے، دو تو میاں بیوی ہیں، جب آئیں گے پاکستان تو آپ لوگ ہیں نا۔ کہتی ہیں کہ چلو ابو نے تھوڑا سا اس بات کو فیل کیا، لیکن اس کے بعد ابو نے جو میرا فرنیچر وغیرہ تیار کیا ہوا تھا وہ جا کے انہیں واپس کر دیا۔ کہتی ہیں کہ اس کے بعد پھوپھو نے ابو کو یہ بھی کہا کہ اور بھی کچھ لینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ میری بیٹی ہے، میں اس کی ہر خوشی پوری کروں گی، بس آپ ان کو پیسے دے دیجیے گا۔ ابو نے کہا کہ میں ضرور اس کو پیسے دے دوں گا۔ ابو نے میرے لیے 5 لاکھ رکھ دیا تھا، اور ابو نے انہیں بھی بتا دیا تھا کہ ابو نے مجھے رخصتی کے ٹائم پہ 5 لاکھ دے دیں گے، لیکن پھوپھو کی ڈیمانڈ 5 لاکھ کی نہیں تھی، بلکہ ان کی کافی زیادہ تھی، جو کہ ہم افورڈ بھی نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے ابو کو بتایا کہ نہیں، یہاں پہ تو 5 لاکھ کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اگر دینے ہی ہیں تو پھر 20 سے 25 لاکھ تو دو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنا نوازا ہوا ہے، ایک جنرل سٹور ہے، تمہارا گھر ہے، اس کے ساتھ ساتھ اتنا کچھ تو ہے تم لوگوں کے پاس، اب اپنی اس بیٹی کو کچھ بھی نہیں دو گے؟ میرا تو ایک ہی ایک بیٹا ہے، میں چاہتی ہوں اس کی ہر خوشی پوری ہو، ہر طرح سے اس کا خوشی پوری ہونے میں، اس کے چاہ پورے ہونے میں سب کچھ کیا جائے۔
تو کہتی ہیں کہ ابو پھپھو کی یہ بات سن کے بہت پریشان ہوئے کہ پھپھو کیا اپنا رنگ دکھا رہی ہیں۔ پھپھو کی بہت ساری باتیں تھی جو کہ اب بدلتی جا رہی تھی۔ پہلے پھپھو کچھ اور نظر آتی تھی، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پھپھو کا رویہ سامنے آتا جا رہا تھا۔ ابو نے بہت زیادہ کوشش کی اور جتنے پیسے پھپھو نے کیے تھے وہ سب کے سب ارینج کر لیے۔ اب ابو رخصتی کا کہہ رہے تھے، لیکن پھپھو رخصتی کی طرف آ ہی نہیں رہی تھی۔ کہتی ہیں کہ نکاح کو بھی 1.5 سال ہو چکا تھا۔ اس دوران کہتی ہیں کہ جن سے میری بات ہوتی تھی، جن کی محبت میرے دل میں تھی، وہ بھی اب مجھ سے کافی زیادہ دور ہو جاتے تھے، اور امی اور پھپھو کی اکثر کو چھوٹی موٹی بات پہ کوئی نوک جھوک ہو جاتی تھی، تو کہتی ہیں کہ اس کی وجہ سے بھی مجھے بہت زیادہ یہ ڈسٹرب کیا کرتے تھے، اور مجھ سے کئی کئی دن تک بات نہیں کرتے تھے، روڈ رہتے تھے، اور پھر آخرکار میرے گھر والوں کو ان کی بات ماننی پڑ جاتی تھی۔ کہتی ہیں کہ اب اسی طرح یہ حالات چلتے جا رہے تھے، اور پھر پھپھو نے ایسی ڈیمانڈ کر دی تھی جو کہ ناقابل برداشت تھی۔ ابو کو کافی زیادہ غصہ آ گیا، اور ابو نے پھر پھپھو کو کہہ دیا کہ میں یہ رشتہ نہیں کر سکتا۔ پھپھو نے ابو سے بہت پیار سے بات کی اور پھر ابو کو منانے کی کوشش کی، لیکن ابو اس حد تک پریشان ہو چکے تھے کہ یہ خاتون کیا کر رہی ہیں۔ ابو نے ان کو اگلی پچھلی ساری باتیں سنا دیں، اور کیونکہ ابو بھی آلریڈی اپنی بہن کی نیچر سے واقف تھے، پھر ابو نے پھپھو سے کہا کہ میں یہ رشتہ نہیں کروں گا۔ ابو نے اس بات پہ آ کے اس رشتے کو ختم کر دیا۔ پھپھو نے بھی زیادہ بحث نہیں کی، بلکہ آرام سے کاغذ بھجوا دیے طلاق کے۔ کہتی ہیں یہ رشتہ ختم ہو گیا، لیکن کہتی ہیں اس دوران آپ بھی مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوئی، میں بہت زیادہ پریشانی سے گزری، اور اس کے بعد کہتی ہیں خاندان والے جو بہت زیادہ خوش تھے، جو میری کزن میں سمجھتی تھی کہ مجھ سے حسد کر رہی ہیں، جلن کر رہی ہیں، اور مجھے بہت زیادہ نیگیٹو بول رہی ہیں، انہوں نے پھر مجھے بتایا کہ وہ اس وجہ سے کہتی تھی کہ پھپھو کی یہ نیچر ہے، تم لوگ پھپھو سے کم ملتے تھے، اس لیے تم لوگوں کو ان کی نیچر کا نہیں پتا تھا۔ کہتی ہیں بس اب سارے خاندان نے جتنی باتیں تھیں وہ سب کی سب ہمیں سنانی شروع کر دی۔ کوئی کہتا تھا کہ ہم سے پوچھ کے نہیں یہ رشتہ کیا تھا، کوئی کہتا ہے ایسا ہی ہونا تھا، کوئی کہتا تھا اس لڑکے کا باہر افیئر ہے، بس کہتی ہیں بہت ساری نیگیٹو باتیں تھیں۔ کہتی ہیں اب وہ نہ مجھ سے بات کرتے تھے، نہ میں ان سے بات کرتی تھی، ہمارا ہر طرح سے تعلق ختم ہو چکا تھا، انہوں نے ڈیورس کے پیپر بھجوا دیے تھے، اور کہتی ہیں کہ آپ بھی اب وہ الزام مجھ پہ لگ چکا تھا جو میں نے گناہ کیا ہی نہیں تھا۔ کہتی پورے خاندان میں میری نیگیٹو باتیں ہوا کرتی تھی، لوگ مجھے کوئی کچھ کہتا تھا، کوئی کچھ کہتا تھا، جس کو جو سٹوری پتا تھی وہ اپنے حساب سے ہی باتیں کرنے لگ گیا تھا۔ کہتی ہے باتیں سن سن کے آپ ہی بہت زیادہ پریشانی ہوتی جا رہی تھی، بہت زیادہ تکلیف میں رہتے تھے، اور سمجھ ہی نہیں آتا تھا کہ کیا کریں۔ کہتی ہیں کہ امی نے 1 2 3 رشتے والیوں کو کہا تھا میرا رشتہ دیکھنے کے لیے، لیکن کہتی ہیں کہ جو لوگ بھی آتے تھے آپ ہی وہ لوگ عجیب سے تھے، کوئی ہمیں پسند کرتا تھا، کچھ کو ہم پسند نہیں کرتے تھے، بس اسی طرح چلتا جا رہا تھا یہ وقت۔ کہتی ہیں کہ آپ ہی کئی رشتے آئے، کئی رشتے ہمیں بھی پسند آئے، لیکن ان لوگوں کو ہم نہیں پسند آئے، اور کچھ لوگوں کو ہم پسند آئے اور پھر ہمیں وہ لوگ پسند نہیں آئے۔ کہتی بس یہ اسی طرح سلسلہ چلتا جا رہا تھا، 4 سے 5 سال گزر چکے تھے، اور اوپر سے کہتی ہیں جو ارد گرد رشتے دار موجود تھے وہ بہت نیگیٹو کامنٹ کرتے تھے، بہت نیگیٹو باتیں کرتے تھے، بہت نیگیٹو چیزیں کرتے تھے، جس سے امی اور ابو بہت زیادہ پریشان رہتے تھے۔ کہتی ہیں ابو بہت زیادہ پریشان تھے کہ ابو کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہونے لگ گئی تھی۔ کہتی ہیں کہ ہمارے خاندان میں کبھی بھی کسی لڑکی کو ڈیورس نہیں ہوئی تھی، اور خاندان کی ڈیورس کا ہونا یہ تو بہت ہی برا سمجھا جاتا تھا، کیونکہ یہ پہلی ڈیورس تھی جو میری ہوئی تھی، اور کہتی ہیں کہ یہ جو پہلے پن کا ٹھپا لگ جاتا ہے یہ خاندان میں ویسے ہی ایک غیرت کا کہتے ہیں کہ وہ پوائنٹ لے جاتا ہے۔ کہتی بس کہتی ہیں آپ ہی اندر سے ٹوٹتی جا رہی تھی، بہت زیادہ پریشان تھی، کیونکہ اس انسان کو میں نے دل سے چاہا تھا، دل سے محبت کی تھی، اور اس طرح کا رویہ اور اس طرح کے حالات ہو گئے تھے کہ اب صرف اور صرف اپنے رب سے ہی بات کر سکتی تھی، میرے پاس تو کوئی نہیں تھا جس سے میں بات کر سکتی۔ کہتی ہیں میں نے ان سے محبت صرف اور صرف اپنے رب سے ڈسکس کی تھی، اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کیا تھا، میں اللہ تعالیٰ سے گلے شکوے کرنے لگ گئی تھی۔ کہتی ہیں میں بہت زیادہ پریشان رہتی تھی، بہت ڈسہارڈ ہو گئی تھی، پتہ نہیں کون سی ایسی چیز تھی جس نے مجھے پکڑ لیا تھا۔ کوئی کہتا تھا جادو ہے، کوئی کہتا ہے کسی کی نظر لگ گئی، کوئی کہتا تھا کسی کی ہاں پڑ گئی ہے۔ کہتی بس ہر طرح سے نیگیٹو باتیں سننے کو مل رہی تھی۔ کوئی کہتا تھا کہ میری عمر گزر جائے گی، اب کوئی رشتہ نہیں ہوگا، کوئی کہتا تھا کہ اب تو کوئی شادی شدہ ہی اس سے رشتہ کرے گا کیونکہ اس کا آلریڈی نکاح ٹوٹ چکا ہے، طلاق ہو چکی ہے۔ سب سے بڑا کہتی ہیں کہ ایک جو مجھ پہ ٹھپا لگ گیا تھا وہ طلاق کا لگ گیا تھا کہ مجھے طلاق ہو گئی ہے۔ کوئی یہ نہیں سوچتا تھا کہ میری رخصتی نہیں ہوئی، لیکن ہر کوئی مجھے یہ کہتا تھا ہو نکاح ہوا تھا اور اب طلاق ہو گئی ہے۔ طلاق کا نام سنتے ہی کہتی ہیں کہ مجھے چھوڑ جاتے تھے۔ کہتی ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ ہے نا، وہ تو دلوں کے حال بھی جانتے ہیں، زندگی کے حالات کو بھی بہتر جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے راستہ بنایا، میرے بھائی کے دوست سے ان کے ایک کزن تھے جن کا رشتہ میرے لیے آیا۔
कहती हैं कि सब लोगों ने इस रिश्ते को एक्सेप्ट किया, ख़ास तौर पे अब्बू ने भी और मेरे भाई ने भी, क्योंकि मेरे भाई भी अब आउट ऑफ कंट्री चले गए थे, वहाँ पे अपना कारोबार सेट कर रहे थे और वो लड़का इनके साथ काम करता था। वो उस लड़के को बेहतर तरीके से जानते थे, इसलिए उन्होंने अब्बू से बात की कि मेरी शादी उनके साथ कर दी जाए। कहती है मेरा दिल नहीं मानता था, मैं बहुत ज़्यादा बेज़ार थी और शादी के नाम से मुझे नफ़रत सी हो गई थी। लोगों की इतनी नेगेटिव बातें सुनने के बावजूद भी कहती हैं कि मुझे शादी बिल्कुल नहीं करनी थी। कहती है मैंने जिसको दिल से चाहा था उसने मेरा दिल तोड़ दिया और उसने कोई भी स्टेप नहीं उठाया। कहती है ये बात मुझे अंदर ही अंदर खाए जा रही थी कि जिसके बारे में मैंने दिल में जगह बनाई, मैंने इनसे पहले कहती हैं कि अभी कभी भी किसी के बारे में नहीं सोचा था। जब से मैंने होश संभाला है यही मेरे दिल में मौजूद है और अल्लाह ताला ने इनको मुझे अता भी किया और फिर इनकी ये सारी असलियत मेरे सामने आ गई। कहती है मेरा दिल टूट चुका था, मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि मेरी शादी हो। मैं अम्मी से रो रो के यही कहती थी अम्मी मुझे शादी नहीं करनी। लेकिन अम्मी यही कहती थीं कि बेटियां अपने घर में ही अच्छी लगती हैं। कहती हैं अम्मी ने बहुत खुशियों के साथ, बहुत प्यार मोहब्बत के साथ मेरी चीज़ें बनाई हुई थी, मेरा ज़ेवर बनाया हुआ था, मेरे कपड़े बनाए हुए थे। अम्मी जब उनको देखती थी तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती थीं। कहती हैं मैंने अपनी अम्मी की रज़ा के लिए इस रिश्ते को एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन मेरा दिल इस रिश्ते को एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। कहती हैं आप ही मुझे इस बार शादी करने के बाद बाहर नहीं जाना था, बल्कि इधर पाकिस्तान में ही रहना था। कहती हैं कि आप ही अल्लाह ताला ने मेरे रिश्ता इस तरह ही लिखा था, मैंने इस रिश्ते को एक्सेप्ट कर लिया और मेरी वालदा की खुशी को देखते हुए मैंने इस रिश्ते को एक्सेप्ट किया था। मेरा दिल नहीं मान रहा था। बस अब मेरे पास करने को भी कुछ नहीं था, क्योंकि जो हालात और जो वाक़यात हो चुके थे वो मेरे लिए कहती है नाकाबिले बर्दाश्त भी होते जा रहे थे और उसके साथ-साथ मुझे ज़हनी मरीज़ भी बनाते जा रहे थे। कहती हैं अम्मी-अब्बू ने इस रिश्ते को एक्सेप्ट किया और मेरी रुखसती बहुत सादगी से की। क्योंकि मेरी ऑलरेडी पूरे ख़ानदान में ये बात पता थी कि मेरा निकाह हो चुका है और मुझे तलाक भी हो चुकी है। कहती है ये 2 बातें तो इंसान की ज़िंदगी में हो रही होती हैं, 4 बातें लोग खुद ब खुद ही कर देते हैं। कहती हैं इन सारी बातों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशानी से गुज़रना पड़ा था, इसलिए अब्बू ने कहा था कि सादगी से निकाह करके रुख़सती कर देंगे। बाकी अगर उन लोगों ने वलीमा करना हो तो ज़रूर करें। तो कहती हैं आप ही ऐसे ही हुआ, मेरी रुखसती के बाद इन लोगों ने ग्रैंड वलीमा किया जिसमें बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनाई गईं, बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से किया गया। लेकिन कहती हैं कि आप ही मुझे कोई खुशी नहीं थी, मेरा दिल तो बुझा हुआ था, ना चाह के भी मैं बस एक अजीब-सी कशमकश में थी। मुझे सुकून नहीं मिल रहा था, सब कुछ सही था, सब कुछ खुशियाँ और हर चीज़ बढ़ के हो रही थी। हर तरफ से अल्लाह ताला रहमतें बरसा रहे थे, लेकिन मेरे दिल को इत्मीनान नहीं आ रहा था। कहती हैं कि आप ही मैं बहुत ज़्यादा बेचैन थी, अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले जज़्बात से कर रही थी। लेकिन आपने जब मुझे समझाया और बात क्लियर की तब जाके कहती हैं कि मेरे दिल को सुकून मिला। आपने जैसे मुझे बताया था कि इंसान जो चाहता है हमेशा वो नहीं होता, वो ही होता है जो अल्लाह ताला चाहते हैं और जो अल्लाह ताला चाहते हैं वो ही बेहतर होता है। लेकिन किसी भी फ़ैसले पे अपने दिल को लाना आप ही बहुत मुश्किल हो जाता है। मैं बहुत ज़्यादा परेशान और तकलीफ़ से गुज़र रही थी। वो मोहब्बत जो सजदों में माँगी थी, जो मैंने इतने दिल से चाही थी, उसने मेरे साथ धोखा किया। लेकिन आप ही अब जो अल्लाह ताला ने मुझे ज़िंदगी अता की थी, ये भी तो मेरी ज़िंदगी थी। मुझे इसमें भी अपना दिल लगाना था, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाना था। फिर आपने जब मुझे समझाया कि वो मोहब्बत जो सजदों में माँगी जाए, दरूद के ज़रिए पुकारी जाए और सब्र के साथ इंतज़ार की जाए, तो वो अल्लाह ताला किसी न किसी ज़रिए से ज़रूर अता कर सकते हैं। यही वो मोहब्बत हो सकती है जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए लिखी थी और तुम्हारी ज़िंदगी में अता कर दी है। इसको सच्चे दिल के साथ कबूल कर लो, ये रब की रज़ा है और जो लोग रब की रज़ा को मान लेते हैं, अल्लाह ताला उनके दिल को सकून अता कर देते हैं। आप ही सारे हालात ख़िलाफ़ थे, सारे दरवाज़े बंद थे, लोग मुझे ताने देते थे, मुझे किसी भी पर यकीन नहीं रहा था। तो अल्लाह ताला ने मुझे रिश्ते में बाँध दिया और अब मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ थी कि अल्लाह ताला मुझे सब्र अता करे और मेरे दिल को सकून अता करे। कहती हैं कि आप ही बहुत परेशान थी इस रात जब मेरी आपसे बात हुई और उसके बाद आप ही आपने जो मुझे नवाफ़िल बताए थे मैंने वो अदा किए। कहती हैं कि सुबह उठी तो आप ही मेरे लिए ये ख़बर सुन के बहुत ज़्यादा मुझे दिल दिल को तसल्ली मिली कि वो शख़्स जिसको मैं मोहब्बत कर रही थी, जिसको मैं चाह रही थी, वो तो ऑलरेडी बहुत सारे फ्रॉड्स में मुलविस था और वहाँ की गवर्नमेंट ने उसको अरेस्ट कर लिया था। उसकी वालदा को डिपोर्ट कर दिया था और वो कभी पाकिस्तान से वहाँ नहीं जा सकती थी। कहती हैं आप ही वो बहुत से ऐसे कामों में मुलविस थे जो कि बहुत ही ज़्यादा नाकाबिले बयान हैं। कई लड़कियों के उन्होंने दिल तोड़े हुए थे।
یہ ان کا حربہ تھا، وہ لوگوں کو استعمال کر کے صرف اور صرف اپنا مفاد پورا کرتے تھے اور اپنے وہاں رہنے کا اخراجات کو پورے کر رہے تھے۔ کہتی ہیں آپی جب یہ بات خاندان میں پھیلی تو بہت زیادہ بدنامی ہوئی، جو لوگ مجھ پہ باتیں کر رہے تھے انہوں نے یہ باتیں کہنی شروع کر دی کہ انہی میں کچھ کمی تھی جس کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے۔ بس آپی یہ بات مجھے سمجھ آ گئی کہ دنیا کبھی کسی کے ساتھ کی ہوتی ہے اور کبھی کسی کے ساتھ کی، اور ہم ان باتوں میں پھنس کے ہمارے دل کو سکون نہیں مل رہا ہوتا۔ کہتی ہیں اللہ کا شکر ہے کہ یہ جب باتیں آپی میرے سامنے آئیں تو اللہ تعالیٰ نے مجھے آسانی نہ صرف عطا کی بلکہ میرے دل کو بھی سکون عطا کیا۔ میں نے سچے دل کے ساتھ اپنے ہسبینڈ کو ایکسیپٹ کیا اور ان کے ساتھ ہر اپنی بات کو ڈسکس کیا۔ آپ یہ بہت پیار کرنے والے ہیں، احساس کرنے والے ہیں، خیال کرنے والے ہیں۔ میں نے اپنے دل کی ہر بات ان کے ساتھ کی، انہوں نے بھی اپنے دل کی بات میرے ساتھ کی۔ انہوں نے مجھے بالکل بھی ایسا فیل نہیں ہونے دیا کہ جیسے میں نے کوئی بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ کہتی ہیں کہ میں ابھی 2 مہینے کی پریگننٹ ہوں اور اللہ کا شکر ہے کہ میری زندگی بہت اچھی گزر رہی ہے۔ میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آگے بھی زندگی بہتر گزارنے کی توفیق عطا کرے اور جو سکون میرے دل کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے اسے ہمیشہ قائم رکھے۔ آمین ثم آمین سسٹر۔ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ہم نہیں جانتے کہ ہمارے حق میں کیا بہتر ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں اور وہی دلوں کو سکون عطا کرنے والے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ سے اپنے کنیکشن کو اسٹرانگ رکھیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے رہا کریں۔ ہم بہت گنہگار لوگ ہیں، ہم کسی بھی چیز کا دعویٰ نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ ہماری خطاؤں کو معاف کرے اور اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنا کرم بنائے رکھے۔